Okay, who dresses better? Nice. Who will be in control of the remote? Okay. And the last question. Who do you love the most in the whole wide world? Trick question. Por el pío, me tateré ley, sora ta jagun. Jithe jave tu, othe jave dil, das ki main karun. जो तू रुस जानिए दिल ये टूट जानिए तेरे संग संग राह सारी कट जानिए मैं ता तेरे नाल रहना मान इना मेरा कहना मेरी अखियों से होना कदी दूर ना तेरे बिन तेरे बिन तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा डोलना कि तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा डोलना सब छट जाए तू ना मैनू छोड़ना कि तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा डोलना اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ آج وہ دن ہے جب میں بہت زیادہ خوش ہوں کہ میری بیٹی جو ہے وہ اپنے گھر کی ہونے جا رہی ہے لیکن آج ہی یہ وہ دن ہے جب سے یہ پیدا ہوئی ہے میں اس کے لیے ہمیشہ اداس ہو جاتی تھی کہ ایک دن یہ مجھے چھوڑ کے اپنے گھر چلی جائے گی ایسا دیکھا نہیں خوبصورت کوئی جسم جیسے اجنتا کی مورت کوئی جسم جیسے نگاہوں پہ جادو کوئی جسم نغمہ کوئی جسم خوشبو کوئی جسم جیسے مہکتی ہوئی چاندنی جسم جیسے مچلتی ہوئی راگنی جسم جیسے کہ کھلتا ہوا ایک چمن جسم جیسے کہ سورج کی پہلی کرن جسم ترشا ہوا دل کشو دل نشی سندلی سندلی مرمری مرمری حسن جانا کی تعریف ممکن نہیں حسن جانا کی تعریف ممکن نہیں آفرین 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 تو بھی دیکھے اگر تو کہے ہم نشین آفرین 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 حسن جانا کی تعریف ممکن نہیں حسن جانا کی تعریف ممکن